السلام علیکم دوستو. دوستو میں آج موجود ہوں ٹریفرڈ سینٹر میں اور یہ مانچسٹر کا ایک بہت خوبصورت مال ہے جہاں آپ شاپنگ کر سکتے ہیں, جہاں آپ فلم دیکھ سکتے ہیں, جہاں بہت انجوائے کر سکتے ہیں. فوڈ چینز ہیں اور میں نے بہت انجوائے کیا یہاں اور بڑا مزے کا کھانا بھی کھایا اور یہ بہت اچھی جگہ ہے. یہ دیکھیں میرے پیچھے ایرام مصر ٹائپ کی چیز ہے, یہ دیکھیں ایرام مصر کی طرح کی, لیکن یہ ایک ریسٹورنٹ ہے. یہاں بہت مزہ آ رہا ہے مجھے, میں اپنے دوستوں کے ساتھ یہاں انجوائے کر رہا ہوں اور بہت خوبصورت پلیس ہے مانچسٹر ٹریفرڈ سینٹر. اور اب ہم فلم دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں اور فلم دیکھنے کے بعد پھر آپ سے بات ہوگی. اللہ حافظ.